अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फरवा खालिद नॉवेल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ नॉवल दिल तंग तमाम जाना अज़ कलम फरवा खालिद के इस नंबर 27 के साथ। नॉवल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नॉवल की किस्त नंबर 27। सामने मौजूद शख्स को देख माहिर को शदीद झटका लगा था। वो फैज़ान चिश्ती के पार्टी रहनुमाओं में से था और उसे ऐसा उसी के साथ मिलकर अपने भाई के खिलाफ साजिश करने वाली थी। माहिर का दिमाग माफ हुआ था। ईशा अब उसी के नक्शे कदम पर चलकर बहुत गलती करने वाली थी, जिसके बाद माहिर की पछतावा ही उसकी ज़िंदगी में आना था। माहिर इस नादान लड़की को समझाना चाहती थी जो बहुत ज़्यादा गलत करने जा रही थी। अब माहिर को दूर से उनकी बातें कुछ खास क्लियर नहीं हो रही थी, मगर फिर भी वो वहीं खड़ी उनकी मीटिंग ख़त्म होने का इंतज़ार कर रही थी। जब पूरे 1 घंटे के बाद कहीं जाकर उनकी बात ख़त्म हुई, पहले फैज़ान का आदमी नसीर कुरैशी वहाँ से उठकर गया। ईशा वहीं बैठकर कुछ देर बाद निकलने के इरादे में थी ताकि वो दोनों बाहर किसी की नज़र में ना आए, मगर वो ये नहीं जानते थे कि इस वक्त वो जिन नज़रों में आ चुके थे वहाँ से बच निकलना मुश्किल था। माहिर नसीर कुरैशी के चले जाने का पूरा यकीन करती आगे बढ़ी थी। अरे माहिर, तुम यहाँ क्या कर रही हो? ईशा ने बमुश्किल खुद को नॉर्मल करते उसे मुखातिब किया था। वो चेहरे पर मुस्कुराहट सजाते हशाश बशाश दिखने की कोशिश करने लगी थी। अब वो कम अज़ कम माँ के सामने तो अपना पोल नहीं खोलना चाहती थी, क्योंकि वो भी मीडिया के थ्रू जान चुकी थी कि अल्तमश की सबसे बड़ी मुखालिफा पूरे दिलो जान से उसकी सपोर्टर बन बैठी है। ऐसे क्या देख रही हो? ईशा को उसकी सर्द निगाहों से किसी शदीद गड़बड़ का एहसास हुआ। यही कि फिरदौस मैम जैसे अजीम औरत की बेटी और अल्तमश जैसे ईमानदार शख्स की बहन ऐसी कैसे हो सकती है? अपने सगे इकलौते भाई के खिलाफ प्लानिंग कर रही हो तुम, जो तुम पर जान छिड़कता है, तुम्हारे लिए सब कुछ करने को तैयार है। माहिर उसके सामने बैठी अफसोस भरे लहजे में बोली, वाह, कौन कह रहा है मुझे ये बातें जो खुद कल तक अल्तमश के को मरवाने पर तुली हुई थी? अचानक मेरे भाई के लिए तुम्हारे दिल में इतनी मोहब्बत और हमदर्दी कैसे आ गई? क्योंकि पहले मेरी आंखों पर भी तुम्हारी तरह पट्टी बन गई थी, जिस वजह से मैंने भी अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती की। अल्तमश, मुझे उन सब बातों के लिए माफ़ भी कर दे, मैं तब भी खुद को माफ़ नहीं कर पाऊंगी। ये पछतावा सारी ज़िंदगी मेरे साथ रहेगा और अब तुम भी वही सब कर रही हो, अल्तमश के दुश्मनों के साथ मिलकर उसे गिराने की कोशिश करके, वो भी फैज़ान चिश्ती जैसे घटिया और ख़तरनाक लोगों के साथ। माहिरू का लहजा ज़हरखान हुआ था और साथ ही अपनी ज़ातियाँ याद करते आंखों में नमी उतर आई थी। मेरा मामला तुमसे मुख्तलिफ था। तुम्हारे भाई को अल्तमश भाई ने नहीं मरवाया था। तुमने इतने साल गलत फहमी के ज़ेर असर उन्हें सज़ा दी, मगर अल्तमश ने मेरे शोहर को मरवाया है। वो खुद मेरे सामने अपने मुंह से इस बात का इकरार कर चुके हैं, इसलिए मैं जानती उनसे अपने घर के उजड़ने का बदला लेकर मुझे किसी किस्म का पछतावा नहीं होगा। तुमसे मेरी कोई दुश्मनी नहीं है, इसलिए मेरी राह में आकर मुझसे टकराने की कोशिश मत करो। ऐसे ना हो मजबूरन मैं आकर पहले तुम्हें ठिकाना लगाना पड़े। क्या तुम्हें रीज़न पता है? उसकी धमकी के बावजूद माहिरू बहुत तहम्मुल से काम लिया था। हाँ, मेरे शोहर ने उनकी पार्टी के लिए काम करते अचानक अपनी पार्टी बनाने की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी। अल्तमश भाई उसकी ये बगावत बर्दाश्त नहीं कर पाए और उसे रास्ते से हटा दिया। ईशा की आंखें ये बात करते भर आई थीं। उसने उस शख्स को खोया था जिससे वो बेपनाह मोहब्बत करती थी और उसने बेइंतहा चाहा था उसे। माहिरू को ईशा की हालत देख बहुत दुख हुआ था, मगर वो ये मानने को भी तैयार नहीं थे कि अल्तमश ऐसा कर सकता है। ये तुम्हारे साथ बहुत गलत हुआ है। तुम्हारा दुख बहुत बड़ा है, जिसे सहना बहुत मुश्किल है, मगर तुम अपने भाई को भी जानती हो। वो भला ऐसे कैसे तुम्हारे साथ इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी कर सकते? क्या पता अभी भी दरमियान में कोई ऐसी सच्चाई हो जिसके बारे में तुम्हें खबर ना हो। प्लीज़ ईशा, कुछ भी गलत करने से पहले एक बार मेरी बात मान लो। मैं तुम्हारा हर मामले में तुम्हारा साथ दूंगी, ये वादा है मेरा तुमसे। फैज़ान और उसके आदमी बहुत ख़तरनाक हैं, मैं सोच कर बताऊंगी। ईशा को कहीं न कहीं अपने भाई के बारे में कई माहिरू की बातें ठीक लगी थीं, मगर वो अभी भी मानने को तैयार नहीं थी। अल्तमश ने उसके मुंह पर खुद उसके शोहर के कातिल कहा था, फिर भला वो कैसे यकीन करती? माहिरू इसकी काफ़ी हद तक ब्रेन वॉशिंग कर चुकी थी। उसे इस बारे में तहम्मुल से सोचने कहती वहाँ से निकल आई थी। गाड़ी में आकर बैठते इसकी स्क्रीन जिस नंबर से जगमगाई थी, माहिरू फाड़े न जाने कितनी देर बेयकीनी से देखे गई। आज इतने टाइम बाद उसकी माँ को इसकी याद आई थी। माही, मेरी जान, कैसी हो? दूसरी जानिब से ज़ाहिदा ममता का भरा लहजा सुनकर माहिरू को दूसरा झटका लगा था। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? कोई काम था आपको? माहिरू को यही लगा, क्योंकि आज तक उन्होंने बगैर किसी काम के उन्हें मुखातिब जो नहीं किया था। क्यों मैं अपनी बेटी से बगैर किसी काम के बात नहीं कर सकती? ज़ाहिदा बेगम बगैर बुरा मनाए अपनाहियत भरे लहजे में बोली, आज तक कभी की नहीं ना, इसलिए मुझे लगा किसी काम के घर से याद किया आपने मुझे। माहिर आम से लहजे में बोली थी। उसे अपने माँ बाप के जिक्र पर माहिर की मासूम शबी याद आ जाती थी, जिसने अपने माँ बाप के लड़ाई झगड़ों से दिल बर्दाश्ता होकर बाहर सुकून ढूंढना चाहा था। मैंने और तुम्हारे बाबा ने डाइवोर्स। ज़ाहिदा बेगम की अगली बात माहिर की आंखों में तलखी भर गई थी। उनकी ये दिल चीरती बात सुनने से पहले ही दरमियान में काट दी। ओह, तो आप समझी, मैं अपनी आज़ादी की खबर देने के लिए कॉल की थी आपने?
اپنی زندگی کے سب سے ناخوشگوار رشتے چھٹکارا پا ہی لیا پھر آخر آپ نے۔ بہت مبارک ہو آپ کو۔ ماہرو بھیگی آنکھوں کے ساتھ بولتی کال کاٹ گئی تھی۔ چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپائے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ پچھلے کچھ دن اس نے التمش کے سائے میں گزرے تھے، وہ زندگی کی تلخیاں بھول گئی تھی، مگر اب پھر اس کے دور ہو جانے سے اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا وہ ایک بار پھر ویران صحرا میں تپتی دھوپ میں آن کھڑی ہوئی ہے۔ وہ نہ جانے کتنے لمحے ایسے ہی بیٹھی رہتی جب فریال نے اسے التمش کے واپس آنے اور ساتھ ساتھ کانفرنس کرنے کا بتایا تھا۔ ماہرو کا موڈ مزید آف ہوا تھا، اسے اپنے شوہر کے حوالے سے بھی خبریں اوروں سے مل رہی تھیں۔ وہ جلدی سے اس جگہ پہنچی تھی جہاں میڈیا کی بھیڑ جمع تھی، مگر اندر صرف سینئر صحافیوں کو جانے کی اجازت ہی تھی۔ ماہرو کو دیکھ گارڈ نے بنا چونچرا دروازہ کھول دیا تھا۔ فریال بھی اس کے ساتھ ہی تھی۔ ماہی تم ٹھیک ہو؟ تمہاری آنکھیں کیوں سوجی ہوئی لگ رہی ہیں؟ فریال کی نظر جیسے ہی اس کے ستے ہوئے چہرے پر پڑی وہ تشویش زدہ لہجے میں بولی، میری قسمت میں رونے کے سوا لکھا ہی کیا ہے؟ ہمیشہ مجھے زندگی کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے لیے ترسنا پڑتا ہے، کبھی مجھے پوری خوشی نہیں مل پائی۔ ماہرو اس وقت بہت دل برداشت ہو رہی تھی۔ پہلی عائشہ، پھر زاہدہ بیگم اور اب التمش کی بے رخی کا ماہرو کا دماغ ٹینشن سے پھٹنے لگا تھا۔ اسے التمش سے معافی مانگنی تھی، وہ بھی اگر ایسا نہ کرتی تو جتنی ٹینشن میں وہ تھی ابھی بھی اس کے دماغ کی رگ پھٹ جانی تھی۔ وہ دونوں چلتے آگے بڑھی تھیں، سامنے بڑے سے ہال میں کرسیوں پر بیٹھے بہت سے صحافیوں کے سامنے التمش کا دان براجمان تھا۔ ماہرو کچھ فاصلے پر رکتی خاموش نظروں سے اسے دیکھے گئی تھی۔ وہ پورے اعتماد کے ساتھ ان سب لوگوں کے سوالوں کے جواب دے رہا تھا۔ جب ان میں سے ایک صحافی خاتون نے ہاتھ کھڑا کرتے التمش سے سوال پوچھنے کی اجازت مانگی۔ سر، بلکہ تھوڑا زیادہ پرسنل سوال ہے، آپ پلیز یہ پوچھنے میں مائنڈ مت کیجیے گا، کیونکہ یہ سوال صرف میرا نہیں بلکہ آپ کے تمام چاہنے والوں کا اس کا جواب جاننا چاہتے ہیں۔ اس صحافی کی بات پر واقعی سب کے ہونٹوں پر بھی پانی خیز مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ سر، آپ کو مسز ماہرو آبنو سے محبت کب ہوئی؟ کیا اس وقت جب انہوں نے آپ کے خلاف آرٹیکل چھاپا تھا یا بعد میں؟ آپ دونوں کے بارے میں یہ نیوز بھی ہے کہ آپ لوگ ایک دوسرے کو پہلے سے جانتے تھے۔ صحافی رپورٹر سوال پوچھتے پرجوش ہونے کے ساتھ تھوڑی کنفیوز اور خوف زدہ بھی تھی کہ کہیں التمش کو اپنی پرسنل لائف پر سوال پوچھنے پر غصہ نہ آ جائے، کیونکہ یہ بات ہر کوئی جانتا تھا التمش کو اپنی پرسنل لائف پر پرائیویسی میں رکھنے کی عادت ہی تھی، مگر سب کے سامنے اسے اپنی ماہرو کی اہمیت واضح کرنی تھی، کیونکہ کچھ حلقے ابھی بھی ایسے تھے جو ماہرو کے بارے میں اس حوالے سے غلط خبریں چلا رہے تھے۔ ایک حادثے نے ہماری راہیں جدا کر دی تھیں، مگر جہاں جذبے سچے ہوں وہاں منزل مل کر ہی رہتی ہے، جیسے مجھے میری منزل مل گئی۔ ماہرو کو ذکر کرتے التمش کے ہونٹوں پر نرمی بھری مسکراہٹ تھی۔ اپنے لیڈر کا آج ایک الگ انداز دیکھ وہاں موجود باقی تمام لوگوں کے چہروں پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ صحافی خاتون التمش کا شکریہ ادا کرتی واپس بیٹھ گئی تھی۔ امیزنگ، بندہ ہو تو ایسا۔ ماہی، التمش سر نے سرعام تم سے اپنی محبت کا اظہار کر دیا۔ ماہی، فریال جو التمش کی بات غور سے سن رہی تھی ماہرو کی خراب ہوتے طبیعت نہیں دیکھ پائی تھی، مگر جیسے ہی اس کی نظر ماہرو کے زرد چہرے اور نیلے پڑتے ہونٹوں پر پڑی اس کے ہوش اڑ گئے۔ ماہی، کیا ہوا تمہیں؟ فریال اسے حواس کھوتے دیکھ بہت مشکل سے تھامے کھڑی تھی۔ اسی لمحے التمش کی غیر ارادی نظر اس جانب اٹھی تھی۔ ماہرو کو بے ہوش ہوتا دیکھ اس کی جانب نکل گئی تھی۔ وہ پریس کانفرنس وہیں چھوڑ کر اس کی جانب بھاگا تھا۔ ماہرو آنکھیں کھولو۔ التمش اس کے گال تھپتھپاتے اسے فریال سے لیتا اپنی باہوں میں بھر گیا تھا۔ وہاں موجود تمام کیمروں کا رخ اب ان دونوں کی جانب ہو چکا تھا۔ التمش کو اتنا حواس باختہ اور پریشان کسی نے نہیں دیکھا تھا جیسی اس وقت اس کی حالت ماہرو کو بے ہوش دیکھ کر ہوئی تھی۔ وہ ایک لمحے کی بھی دیر کیے بنا ماہرو کو ایسی باہوں میں اٹھائے باہر کی جانب بڑھ گیا تھا جہاں پہلے سے اس کی گاڑیاں تیار کھڑی تھیں۔ التمش کے ماہرو کو لے کر بیٹھتے ہی ساری گاڑیاں ایک ساتھ گیٹ کراس کر گئی تھیں۔ میڈیا سمیت یہ منظر دیکھنے والا ہر شخص حیران تھا۔ وہ سب ہمیشہ التمش کے دان کو ایک سخت دل اور کٹھور شخص تصور کرتے آئے تھے، مگر آج اس سب نے اس کی یہ دونوں فیلنگز دیکھی تھیں، وہ بھی ایک ہی لڑکی کے لیے۔ کچھ کو یہی لگتا تھا التمش نے ماہرو سے شادی صرف اس کا اپنے خلاف منہ بند کروانے کے لیے کی ہے، مگر التمش کی آج ماہرو کے لیے فکر مند ان سب لوگوں کی سوچ بدل گئی تھی۔ التمش کے ماہرو کو اپنے بنگلے پر لے کر پہنچنے سے پہلے ہی وہاں ڈاکٹروں کی فوج پہنچ چکی تھی۔ التمش کے بڑے سے بنگلے میں ایک میڈیکل روم بھی تھا جس میں میڈیکل کی تمام سہولیات موجود تھیں۔ ماہرو کا وہاں فوری ٹریٹمنٹ کیا گیا۔ ماہرو پہلے ایک بار ڈپریشن کے فیز سے گزر چکی تھی، ابھی بہت ساری باتوں کی ٹینشن لینے کی وجہ سے اس پر پینک اٹیک آیا تھا، لیکن زیادہ خطرے والی بات نہیں تھی، فوری ٹریٹمنٹ سے وہ بالکل ٹھیک تھی۔ التمش نے شہر کے سارے ڈاکٹرز کو جمع کر لیا تھا۔ سب ڈاکٹرز اور ان کا عملہ التمش کی فکر دیکھ اسے تسلی دیتے وہاں سے نکل گئے تھے۔ ماہرو کو انجیکشن دے کر کچھ وقت کے لیے پرسکون رہنے کے لیے سلا دیا گیا تھا۔ التمش کو ماہرو کے گرد اتنی مشینیں پڑی دیکھ الجھن ہو رہی تھی، اسی لیے وہ اسے میڈیکل روم سے وہ اپنے بیڈ روم میں شفٹ کر گیا تھا۔ نہ جانے کتنے ہی لمحے گزرے تھے، التمش ماہرو کا ہاتھ تھامے اس کے پاس بیڈ پر بیٹھا یکٹک اسے دیکھے گیا۔ یہ لڑکی وہ واحد ہستی تھی جو ہر بار اس کے کس بل اچھے سے نکال دیتی تھی، خود وہ نہ جانے کیا کچھ کر دیتی تھی اسے ہرٹ کرنے کے لیے، اور وہ ایک چھوٹی سی سزا نہیں دے سکتا تھا اسے، کیونکہ جواب میں وہ خود کو اذیت میں مبتلا کر اسے دوہری تکلیف سے دوچار کر جاتی تھی۔
अल्तमश का गुस्सा तो उसी रात ठंडा पड़ गया था, लेकिन एक अहम दौरे की वजह से जाना पड़ा था। वो इतना मसरूफ़ रहा था कि माहिर रूह को कॉल ही नहीं कर पाया था, मगर साथ ही उसे माहिर रूह की जानिब से भी पेशकदमी की उम्मीद रही थी, जो कि होना मुमकिन ही नहीं थी शायद। मगर जो भी था, इस वक्त फिर अल्तमश को खुद पर ही गुस्सा आ रहा था कि उसने आखिर माहिर रूह की जानिब से कोताही की ही क्यों थी, जब वो जानता था कि इसकी ये नाजुक सी जान इसकी बेरुखी बर्दाश्त नहीं कर पाती। अल्तमश को इसे नेक्स्ट टाइम ऐसी कोई गलती ना करने के लिए नसीहत देनी थी, इससे नाराज़ रहकर, मगर इसे नहीं मालूम था यही बात इसके लिए सबसे ज़्यादा महंगी पड़ेगी। मुझे दुश्मनों की ज़रूरत ही नहीं, मेरी बीवी मेरी जान निकालने के लिए काफ़ी है। अल्तमश ने झुककर इसके माथे पर लब रखते शिकवा किया था। इसकी बात पर माहिर ने तड़प कर उसकी जानिब देखा। मैं आपकी दुश्मन नहीं हूँ, ना ही पहले थी। माहिर उसके इस दिन की तरह फिर खुद को दुश्मन कहने पर नरूठे लहजे में बोली थी। तुम दुश्मन नहीं, दुश्मन जहाँ हो मेरी, जो अल्तमश ऐदान जैसे पावरफुल शख्स के पैरों तले से ज़मीन निकालना अच्छे से जानती हो। तुम जानती हो तुम्हारे मामले में मैं कितना डरपोक हूँ। तुम्हें खतरे या तकलीफ़ में देख मेरी अज़ियत सवा हो जाती है, फिर भी तुम हर वक्त खुद को तकलीफ़ों और परेशानियों में उलझाई रखती हो। अल्तमश ने आपकी बार झुककर इसके दाएं रुखसार पर लब रखे थे। माहिर इसकी शौक नज़रों और हरकतों पर ब्लश करने लगी थी। आप अपना इल्ज़ाम मेरे सर नहीं डाल सकते। आपकी वजह से मेरी तबीयत ख़राब हुई और आपने ही इतने दिन मुझे परेशान किए रखा। माहिर मुंह बसोरते बोलती। अल्तमश को सीधी अपने दिल में उतरती महसूस हुई थी। कोई भला एक साथ इतना मासूम और खूबसूरत कैसे हो सकता था। अल्तमश की नज़रें इसकी सूजी आंखों से होती गुलाबी होंठों पर आन टिकी थीं। उसके दिल ने इसे गुस्ताखी पर उकसाया था। इससे पहले कि वो अपने दिल की ख्वाहिश तकमील तक पहुंच जाता, माहिर उसका इरादा जान अपने गद्दाज लबों पर हथेली रखती उन्हें उससे महफूज कर गई थी। अल्तमश उसकी मासूमाना हरकत पर अपना जानदार कहकर नहीं रोक पाया था। तुम्हें क्या लगता है तुमने मुझे अपने करीब आने से रोक सकती? अगर अब तक छूट मिली हुई है तो इसकी वजह यही थी कि मैं अपनी तरफ से पहले तुम्हारा दिल साफ़ करना चाहता था। इस रिश्ते की शुरुआत बहुत खूबसूरत चाहता था मैं, और लगता है अब वो वक्त आ गया है। तुम्हारे दिल मेरी तरफ से साफ़ हो चुका है। अल्तमश इसकी हथेली को चूमकर पीछे हटता अपने अल्फाज से इसके 14 तपक रोशन कर गया था। ऐसा कुछ नहीं हुआ अभी, माहिर झट से बोली थी। तो मतलब तुम मुझसे सुलह नहीं करना चाहती? अल्तमश ने मसनूई संजीदगी तारी करते पूछा था, जिसे माहिर समझ ही नहीं पाई थी। नाराज़गी इख्तियार करता इससे करीब से उठ गया था। उसे एक बार फिर नाराज़ होता देख माहिर की जान पर बनाई थी, क्योंकि वो ना तो इसके बगैर रह सकती थी और ना उसे अल्तमश को मनाना आता था। इससे अल्तमश के गुस्से से बहुत खौफ आता था, क्योंकि वो अपने एकदम अजनबी बन जाता था। माहिर अब इस शख्स का मज़ीद हर्ट नहीं करना चाहती थी। हमने ऊपर से कंबल हटाकर वो भी फ़ौरन इसके पीछे गई थी। इसके दूर जाने से पहले ही उसके बाजू थाम कर रुख अपनी जानिब मोड़ते, दूसरे हाथ से उसका कॉलर दबोचते उसके करीब हुई थी। अल्तमश खुशगवार हैरत से उसकी ये पेशकदमी देख रहा था। माहिरू हाइट कम होने की वजह से उस तक नहीं पहुंच पा रही थी, इसलिए बड़ा ही आसान हल ढूंढते हुए इसके पैरों पर पैर रखती, एड़ियों के बल सहारा ज़रा सा ऊंचा होता इसकी पेशानी पर अपने गद्दाज लब रख गई थी। अल्तमश बिना कोई हरकत किए सांस रोके इसे देख रहा था, जब इसके गले में दोनों बाहें डाल के उसके कान के करीब होंठ ले गई थी। आई एम सॉरी, मुझे माफ़ कर दे। हर उस लम्हे के लिए जब आपको खुद से दूर रखा, भरी महफिल में आप पर इल्ज़ाम लगाकर आप पर हाथ उठाया। मैं जानती हूँ अगर मेरी जगह कोई और होता तो इसे उसकी गुस्ताखी की दोहरी सज़ा मिलती, मगर आपने हमेशा मुझे हर मामले में मोहलत दी। मेरी इतनी गलती और बदतमीज़ों के बावजूद मेरी हमेशा हिफाजत करते रहे। मैंने आपको हमेशा गलत समझा। मैं भला सोच भी कैसे सकती थी कि आप माहिर को मरवा सकते हैं। मैंने इतने वक्त अपने साथ साथ आपको अजियत में रखा। माहिर सांस लेने के लिए रुकी। अल्तमश ने उसकी कमर के गिर्द बाजू हमायल करते उसे सहारा दिया था। उसका एक एक लफ्ज़ अल्तमश के दिल पर ठंडी फुहार साबित हो रहा था। वैसे खुद में बेंची सुकून महसूस करने लगा। माहिर गर्म सांसें और गद्दाज लम्ह अल्तमश पर खुमारी तारी कर गया था। मुझे माफ़। माहिरू ने दोबारा से कुछ बोलना चाहा था, जब अल्तमश ने उसके होंठों पर उंगली रखते उसे मज़ीद कुछ भी बोलने से रोक दिया था। बस बहुत हो गया। गुज़रे वक्त ने हमें पहले ही बहुत अजियत दी है। अब इन क़यामत खेज़ आमे लम्हों को याद करके दोनों खुद को दोहरी अजियत में मुब्तला मत करो। जो हुआ उसे भूल कर अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करते हैं, जिसमें ना तो हमारे दरमियान कोई गलतफहमी होगी और ना ही कोई दर्द। अब मैं इन आँखों में कभी आंसू ना देखूँ। अल्तमश ने झुककर इसकी दोनों आंखों को चूम लिया था। माहिर उसकी शर्ट सीने से दबोचे लरजते वजूद के साथ इसके लम्स की शिद्दत महसूस करने लगी। यहाँ भी वो इसे मुअत्तबर कर गया था। उसे उसकी गलतियों पर शर्मिंदा नहीं किया था, मगर अल्तमश इसे मज़ीद करीब कर लिया था, इतना कि दोनों की सांसें उलझने लगी थीं। माहिर अभी भी उसके पैरों पर ही खड़ी थी और अल्तमश इसकी कमर में बाजू हमाइल के इसे ज़रा ऊंचा किए इसके चेहरे के करीब झुका हुआ था। 3 साल बहुत तड़पा हूँ तुम्हारी गुर्बत के लिए। अब उसका सूद समेत हिसाब देने के लिए तैयार हो जाओ। इस मामले में किसी सूरत माफ़ी नहीं मिलेगी। अल्तमश उसके बालों से कैचर निकालता, उसकी दूधिया गर्दन में चेहरा छुपाता खुमार आलू सरगोशी में बोला। माहिर उसकी बेबाक पर खुद में ही सिमट कर रह गई थी, मगर अल्तमश के होंठों के शिद्दत भरे लम्स पर वो कसमसाती उसका कॉलर अपनी मुट्ठी में दबोच गई थी। उसका दिल बुरी तरह धड़कने लगा था। अगर अल्तमश का इसार उसके गिर्द ना होता तो अब तक ज़मीन बोस हो चुकी होती।
التمش کا لمس جیسے ہی اسے اپنے کندھے پر محسوس ہوا، اس کی اگلی گستاخی پر وہ جی جان سے لرز اٹھی۔ التمش پلیز۔ اس کے ہونٹوں نے ہولے سے ہلتے التمش کی شدتوں پر بند باندھنے کی گستاخی کی۔ التمش نے چہرہ اٹھاتے اس کے لال اناری چہرے کی جانب دیکھا جو خون چھلکانے کو تیار تھا۔ ماہروں نے گہرے گہرے سانس لیتے رحم طلب نظروں سے التمش کی جانب دیکھا تھا جو اس وقت اسے بخشنے کے موڈ میں ذرا بھی نہیں تھا۔ اتنی جلدی گھبرا گئی؟ ابھی تو میں نے اپنی محبت کی شدت آزمائی ہی نہیں ہے میری جان۔ التمش اس کے لرزتے کانپتے ہونٹوں پر فوکس کرتے اگلے ہی لمحوں کی اس کی سانسوں میں اپنی سانسیں اتار گیا تھا۔ ماہروں کی گرفت اس کے سینے پر مضبوط ہوئی تھی، وہ آنکھیں سختی سے میچے اس کی جان لیوا قربت پر لرز اٹھی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کی نازک جان پر رحم کھاتے التمش نے اسے آزادی بخش دی تھی، مگر ماہر اسے دور جانے کے بجائے شرم و خفت سے دوری ہوتی اپنی سانسوں کو اعتدال پر لانے کی کوشش کرتی اپنا چہرہ اسی کے سینے میں چھپا گئی تھی۔ التمش اس کے فرار پر مسکراتا اسے سینے میں بھینچ گیا تھا۔ ماہر نے بھی اپنی نازک باہوں کا احسار اسے گرد باندھتے اپنا آپ اسے سونپ دیا تھا۔ وہی اس کی سانسوں کا امین، اس کے جسم و جان کا مالک تھا۔ وہ بھلا اس سے فرار اختیار کر کے جاتی کہاں؟ وہ اب ہمیشہ کے لیے ان مضبوط پناہوں میں قید ہو کر رہنا چاہتی تھی۔ یہی اس کی اصل پناہ گاہ تھی اور التمش کے دان اس کی زندگی، جس کے بغیر اب اس کا ایک پل کے لیے بھی گزارا ممکن نہیں تھا۔ التمش اسے اپنی باہوں میں سمیٹتا بیڈ کی جانب بڑھ گیا تھا۔ پل پل ڈھلتی رات میں وہ دونوں اپنی محبت کو امر کر گئے تھے۔ التمش نے اسے اتنی محبت اور احتیاط سے چھوا تھا جیسے وہ کانچ کی گڑیا ہو اور ذرا سی سختی پر ٹوٹ نہ جائے۔ ماہرو اپنے آپ کو دنیا کی سب سے خوش قسمت لڑکی تصور کرنے لگی تھی۔ التمش کے دان کو پا کر وہ خود پر نازاں ہوئی تھی۔ اسے اب اپنی زندگی کی محرومیوں پر کوئی شکوہ نہیں رہا تھا۔ التمش کے دان کی صورت اس کی تمام اذیتوں کا مداوع ہو چکا تھا۔ ماہروں نے آسودگی سے التمش کے شادماندہ سینے پر سر ٹکا دیا تھا۔ التمش بھی اسے قیمتی متاع کی طرح اپنے حصار میں سمیٹ گیا تھا۔ بہت ساری اذیتوں اور تکلیفوں کے بعد انہوں نے ایک دوسرے کو پا لیا تھا، کبھی نہ جدا ہونے کے لیے۔ حسنہ بیگم اسے روم میں چھوڑ کر جا چکی تھی۔ معصورہ مسکراتی نظروں سے پورے کمرے کو گھوم کر پھر کر دیکھ رہی تھی جب بانو اندر داخل ہوئی تھی۔ معصورہ کا کھلا چہرہ دیکھ بانو بھی مسکرا دی تھی۔ بی بی سائی، آپ کیا ایسے ہی ذاکوان سائی کے سامنے جانے کا ارادہ رکھتی ہیں؟ بانو اپنی بیوی کی اس سادگی پر افسوس کرتے بولی، جو اس وقت رف سے حلیے میں ہلکے رنگ کے کپڑوں پر سیاہ چادر لپیٹے اپنی جانب سے اپنے روٹھے پیا کو منانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ ہاں کیوں، کیا ہوا مجھے؟ معصورہ نے چنبے سے اس کی جانب دیکھا تھا، جس پر بانو نے مرر کی جانب اشارہ کرتے اس کے بے رونق سے حلی کو احساس دلایا تھا۔ تو پھر کیا کروں میں؟ بس جو میں کہہ رہی ہوں وہ مانتی جائیں۔ بانو نے آج اسے چپ رہ کر اپنی بات سننے کو کہا تھا۔ معصورہ کسی صورت بھی ذاکوان کو منا لینا چاہتی تھی، اس لیے اس نے بانو کی ہدایت پر عمل کرتے اس کا منتخب کردہ فیروزی رنگ کا شیفون کا سوٹ زیبتن کیا تھا، جس کا فرنٹ اور بیک فل موتیوں اور کڑھائیوں سے مزین تھا۔ وہ فریش کلر معصورہ کی رنگت پر بہت اٹھ رہا تھا۔ یہ ڈریس اسے حسنہ بیگم کی جانب سے بری میں ہی ملا تھا، جنہیں اس نے ابھی تک نہیں پہنا، اور تو دور ان سب ڈریسز کو دیکھنا تک نہیں تھا۔ بانو نے اس کے گھنے بالوں کو کمر پر کھلا چھوڑتے ہونٹوں پر بہت ہی خوبصورت سی پنک لپسٹک لگا دی تھی۔ اتنے سے سنگار نے ہی معصورہ کو مزید دلکش بنا دیا تھا۔ بانو اپنا کام پورا کرتی وہاں سے نکل گئی تھی۔ معصورہ ذاکوان کا پورے دل و جان سے انتظار کرنے لگی تھی۔ اس نے جھجکتے اپنے بال جوڑے کی شکل میں قید کر لیے تھے۔ ابھی وہ ہونٹوں میں سجی لپسٹک کا بھی کوئی حل ڈھونڈنے ہی والی تھی جب دروازے پر ہوتی آہٹ نے اس کی سانسیں بڑھا دی تھیں۔ ہاتھوں کی لرزش پر قابو پاتے وہ صوفے پر آن بیٹھی تھی جب دروازہ کھلنے کے ساتھ اسے وہ دشمن جان اندر آتا دکھائی دیا تھا۔ اسے بھی شاید پہلے سے علم ہو چکا تھا۔ معصورہ اس کے چہرے پر سجے برہمی بھرے سخت تاثرات دیکھ کر ہی اندازہ لگا گئی تھی۔ اس کے قریب آنے پر معصورہ بھی اٹھ کے آگے بڑھی تھی۔ کیوں آئی ہو تم یہاں؟ ذاکوان لب بھینجے غصے بھری نظروں سے اسے دیکھے گیا تھا۔ معصورہ نے خود سے چند قدموں کے فاصلے پر آ کھڑے ہوتے ذاکوان لبانی کو لرزتی نگاہوں سے دیکھا تھا۔ وہ خود کو جتنا مضبوط بنانے کی کوشش کر رہی تھی، ذاکوان کو اپنے سامنے دیکھ اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ چکے تھے۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس شخص کو کیسے ہینڈل کرے جو اسے زخمی نگاہوں سے دیکھتا سالم نگل جانے کے در پہ تھا۔ خود میں حوصلہ پیدا کرتے وہ درمیانی فاصلہ طے کرتے ذاکوان کے بے حد قریب آ کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے اپنی نگاہیں ذاکوان کی نگاہوں سے نہیں ہٹائی تھیں۔ ذاکوان خاموشی سے کھڑا اس کی پیش قدمی دیکھے گیا تھا۔ معصورہ کا یہ دل نشین روپ اور اس کے نازک سراپے سے اٹھتی دل فریب مہک بھی آج اس کا دل نرم نہیں کر پائی تھی۔ وہ اس پر شدید غصہ اور سخت بدگمان تھا جو اتنی جلدی ختم ہونا مشکل ہی تھا۔ یہ ہمارے شوہر کا گھر ہے، ہم یہاں نہیں آئیں گے تو کہاں جائیں گے؟ معصورہ کی نگاہیں اس کے سینے سے جھانکتی پٹی پر تھیں جو زخم اسی کا دیا ہوا تھا۔ بہت جلدی خیال نہیں آ گیا تمہیں کہ میں تمہارا شوہر ہوں، یا تمہارے بھائی نے کسی نئی سازش کے تحت بھیجا ہے تمہیں یہاں؟ میرا بچ جانا شاید تم لوگوں کو ہضم نہیں ہوا۔ ٹھیک کہا نا میں نے؟ ذاکوان نے طنز کا تیر چلاتے اس کی تائید چاہی تھی۔ معصورہ نے اس کے الزام پر نامعلوم آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ ذاکوان فوراً اس کی جانب سے رخ پھیر گیا تھا۔
ہم صرف اور صرف آپ کی خاطر آئے ہیں یہاں، محبت کرتے ہیں آپ سے۔ معذورہ کے باقی الفاظ منہ میں ہی رہ گئے تھے جب ذاکوان نے اسے بازو سے دبوچتے اپنے بہت قریب کیا تھا۔ اس کے اتنے قریب کرنے پر معذورہ کی سانسیں تھم سی گئی تھیں۔ ذاکوان کا چہرہ اس کے بے حد چہرے کے اس قدر قریب تھا کہ اس کے بولنے پر اس کے ہونٹ معذورہ کے چہرے سے مس ہونے لگے تھے۔ اس کی گرم سانسیں معذورہ کا چہرہ جھلسا رہی تھیں۔ وہ یک ٹک ذاکوان کے تنے نکوش سے سجا چہرہ دیکھے گئی تھی۔ محبت کو اپنے مفاد کا نام دے کر بدنام مت کرو۔ تم وہی ہو نا جو مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہے کہ میرے گھر رہنا تو دور میری شکل دیکھنا پسند نہیں کرتی تھی، جس نے ہمیشہ میرا بڑا ہاتھ دھتکارا ہے۔ اچانک مجھ سے یہ محبت کا ڈھونگ رچا کر تم کیا سمجھتی ہو مجھے اور میرے گھر والوں کو بیوقوف بنا لوگی؟ میرا دل تمہارے معاملے میں بہت نرم تھا، مگر اب تم خود اسے اپنے ہاتھوں سے پتھر بنا چکی ہو۔ تم اس گھر میں اس کمرے میں رہو یا نہ رہو، میرے لیے سب غیر اہم ہے۔ تمہارا ہونا نہ ہونا میرے لیے ایک برابر ہے۔ ذاکوان اسے اپنی گرفت سے آزاد کرتا اس کے پاس سے ہٹ گیا تھا۔ معذورہ کتنی ہی دیر اپنی جگہ پر کھڑی اسے دیکھے گئی تھی، جو اب واقعی اسے اجنبی ہوتا بیڈ پر بیٹھتا لیپ ٹاپ کھول کر اپنے کسی کام میں مصروف ہو چکا تھا۔ معذورہ کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گالوں پر بہہ نکلے تھے۔ کبھی اس شخص کے لیے وہ کتنی اہم تھی اور اب اس نے اپنے ہاتھوں سے اس کے نزدیک اپنی اہمیت کھو دی تھی۔ نہ جانے کتنے ہی لمحے وہاں کھڑے رہنے کے بعد معذورہ اپنی شل ہوتی ٹانگیں گھسیٹتی ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ذاکوان ایک بے تاثر نظر اس کی جانب ڈالتا واپس اپنے کام میں مصروف ہو گیا تھا۔ معذورہ کو ڈریسنگ روم میں وہیں صوفے پر بیٹھے نہ جانے کتنی دیر گزر گئی تھی، مگر وہ باہر نہیں نکلی تھی، نہ ذاکوان نے اسے بلانے کی کوئی زحمت کی تھی۔ کافی دیر بعد جا کر معذورہ کو محسوس ہوا تھا کہ وہ کمرے کی لائٹ آف کر کے سو چکا ہے۔ معذورہ تب قدموں سے باہر کی جانب بڑھی تھی۔ زیرو بلب کی روشنی میں پورے کمرے پر ملگجا سا اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ معذورہ کی نگاہ بیڈ پر لیٹے وجود پر اٹھی تھی۔ کمبل سینے تک اوڑھے وہ ٹھنڈ میں بھی بنا شرٹ کے سویا ہوا تھا۔ معذورہ کے قدم بے اختیار اس کی جانب بڑھے تھے۔ ذاکوان کی چھاتی پر بھی گولی لگی تھی، جو زخم ابھی تک ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے اس پر بینڈیج ابھی تک موجود تھی۔ معذورہ کے چہرے پر ذاکوان کے سینے پر اتنی بڑی پٹی دیکھ تکلیف کے آثار واضح ہوئے تھے۔ بنا کوئی آہٹ پیدا کیے وہ نامحسوس طریقے سے ذاکوان کے قریب آن بیٹھی تھی اور بے حد احتیاط سے اس کا کمبل سینے پر ٹھیک کرنے لگی۔ اس کی آنکھ سے آنسو کا قطرہ ذاکوان کے سینے پر عین دل کے مقام پر آن گرا تھا۔ معذورہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس وقت وہ جس شخص کو سویا سمجھ کے اسے اتنے قریب تھی، وہ حقیقت میں وہ جاگ رہا تھا اور اس کی ایک حرکت نوٹ کر رہا تھا۔ معذورہ اس کا تکیے پر ایک جانب لڑکا سر نرمی سے ٹھیک کرتی اپنی جگہ سے اٹھی تھی، جب ذاکوان نے اس کی کلائی تھام کر اپنی اور کھینچتے دور جانے سے روک دیا تھا۔ معذورہ اس افتاد کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھی، سیدھی اس کے سینے پر گرتی، مگر ذاکوان کے زخم کا خیال کرتے اس نے بیڈ پر ہتھیلی جماتے بہت مشکل سے اس کو ہرٹ ہونے سے بچایا تھا، مگر اس کے باوجود وہ اپنے ہونٹ ذاکوان کی ٹھوڑی سے مس ہونے سے نہیں روک پائی تھی۔ معذورہ کے نرم ہونٹوں کا لمس اور بوجھل سانسیں ذاکوان ربانی کو بہکانے کا سبب بن رہی تھیں۔ کیا کر رہی تھی تم میرے قریب؟ ذاکوان ہاتھ بڑھا کر اس کا چہرہ تھامتے اپنے بہت قریب کرتے بولا۔ آپ کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ ہم جو بھی کریں۔ معذورہ اس کی گرفت سے اپنا چہرہ آزاد کرواتے اس کے انداز میں بولی تھی۔ وہ خود کو مینٹلی تیار کر چکی تھی۔ اس ٹیڑھے شخص کو اسی کے انداز میں ڈیل کرنے کا سوچ لیا تھا اس نے۔ اس کے انداز اور الفاظ پر ذاکوان نے گھور کر اس کی جانب دیکھا۔ اس نے ایک اور جھٹکا دیتے معذورہ کو اپنے قریب بیڈ پر گرایا تھا اور کروٹ کے بل اس پر حاوی ہوتے سخت نگاہوں سے اسے گھورا تھا۔ معذورہ اس کے جارحانہ عمل پر اپنی بے قابو ہوتی سانسوں کو سنبھالنے کی ناکام کوشش کرتی رہی تھی۔ ذاکوان کے تیور دیکھ اس کا دل خوف سے لرز اٹھا تھا، مگر اب وہ ڈر کر پیچھے نہیں ہٹنا چاہتی تھی۔ تمہیں اس لہجے میں بات کرنے کا کوئی حق نہیں دیا میں نے۔ نیکسٹ ٹائم اپنے لہجے اور الفاظ کو حد میں رکھنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ذاکوان اس کے تنے نکوش سے وارن کرتا پیچھے ہٹا تھا، مگر اس کے دور ہونے سے پہلے ہی معذورہ اپنی نازک باہیں اس کی گردن کے گرد حمائل کرتی اسے خود سے دور ہونے سے روک گئی تھی۔ ذاکوان اس کی اتنی جرأت اور استحقاق بھرے لمس پر دنگ رہ گیا تھا۔ وہ حیرت زدہ سا یک ٹک معذورہ کو دیکھے گیا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا یہ وہی لڑکی تھی جو اس کے ذرا قریب آنے پر شرم سے دور ہی ہو جاتی تھی۔ اس کا یہ نیا محبت بھرا روپ دیکھنا ذاکوان کے لیے کافی حیرت کا باعث تھا۔ پہلے ہماری نفرت کے آگے آپ کی محبت جیتی تھی، اب آپ کی نفرت کے آگے ہم اپنی محبت سے آپ کو جیت کر دکھائیں گے۔ ہم نے آپ کا دل تھوڑا بہت دکھ اور اذیت پہنچائی آپ کو، مگر اب ہم اپنی محبت سے اس ہر غلطی کا ازالہ کرنے کو تیار ہیں۔ آپ جتنا غصہ دکھانا چاہتے ہیں دکھائیں، ہم اپنی محبت سے آپ کو منا کر رہیں گے۔ معذورہ بات کے اختتام پر ذرا سا اونچی ہوتی، ذاکوان کی حیران آنکھوں کو باری باری چومتی، ہونٹوں پر شرمیلی مسکان سجائے پیچھے ہٹی تھی، جبکہ ذاکوان تو کتنے ہی لمحے سکتے سے نکل ہی نہیں پایا تھا۔
मासूरा मौका का फ़ायदा उठाती उसके नीचे से खिसकी थी, मगर उसकी फुर्ती दिखाने से पहले ही ज़ाक़वान इसको अपने हिसार की कैद में कर चुका था। ये क्या नया ड्रामा है? मैं ना ही नफ़रत करती हूँ तुमसे और ना ही तुमसे मोहब्बत करती हूँ। तुमसे ये सब फ़ज़ूल हरकतें करना बंद करो। ज़ाक़वान के लिए हकीकत में यकीन करना मुश्किल था। इस लड़की की अपने लिए इतनी वालहाना चाहत इसे कोई हसीन धोखा ही लगी थी। अच्छा, हमारे कहने पर आपने अपनी फ़ज़ूल बातें बंद की थी, तो जो हम करें, हमारा जो दिल चाहेगा हम करेंगे। मासूरा का इसका ये गुस्सा दिखाना भी मज़ा दे रहा था। वो उस पर शदीद गुस्सा होने के बावजूद भी खुद को हदूद में रखे हुए था। ना ही आम रवायती मर्दों की तरह इस पर चिल्लाया था, ना ही कोई इखलाक से गिरी बात कही थी। ज़ाक़वान की रबानी की जगह कोई और होता तो अब तक इसे हाथ से पकड़कर अपने कमरे से निकाल भी चुका होता, मगर उसका ज़ाक़वान रबानी आम था ही नहीं, वो सबसे स्पेशल था। फिर भला वो अपनी मोहब्बत का इजहार क्यों ना करती। उसने ज़ाक़वान का एतबार वापस जीतना था, जिसके लिए इस वक्त वो अपनी सारी शर्म व हया साइड पर रखती, उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाने की पूरी कोशिश कर रही थी। मैं लास्ट टाइम वार्न कर रहा हूँ तुम्हें, मुझसे जितना दूर रहोगी इतना अच्छा होगा तुम्हारे लिए। ज़ाक़वान बहुत मुश्किल से खुद पर ज़ब्त किए हुए था, वरना इसका दिल तो चाह रहा था इस लड़की की अकल ठिकाने लगा दे, जो उसके सोए हुए जज्बात को जगाने की पूरी कोशिशों में थी। ये सोचे बगैर इसके बाद खैर इसी की नहीं होनी थी। अच्छा, हमें दूर होने का कह रहे हैं, जबकि इस वक्त खुद ही हमें अपने करीब किए हुए हैं और जाने भी नहीं दे रहे। मासूरा इसकी बेखुदी में सरजद हुई हरकत पर चोट करते हुए कहा। ज़ाक़वान इसके गिर्द अपनी मजबूत बाहों का हिसार कायम किए से वहाँ से हटने नहीं दे रहा था। इसकी बात पर ज़ाक़वान ने फ़ौरन अपने हाथ हटाए थे। मासूरा इसको मोहब्बत पाश नज़रों से घूरती वहाँ से उठ गई थी। मेरी लास्ट वार्निंग याद रखना, अब दोबारा मेरे करीब आने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। ज़ाक़वान को उस पर शदीद गुस्सा था, जो गलतियाँ मासूरा ने की थी अगर कोई और करता तो उसकी एक पल की भी मोहलत ना मिलती, मगर मासूरा के मामले में इसका दिल इतना नरम क्यों था वो खुद भी नहीं जानता था। लेकिन जो भी था वो इतनी जल्दी उसे माफ़ करके दोबारा वही मुकाम देने के हक़ में नहीं था। मासूरा की वजह से उस समय उसे घर वालों को भी तकलीफ़ बर्दाश्त करनी पड़ी थी, जो कि ज़ाक़वान रबानी को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं था। हमारा जब दिल चाहेगा हम आपके करीब आएंगे, आप रोकने के लिए जो मर्ज़ी कर लें। मासूरा इसकी बात का ज़रा सा भी असर लिए बगैर बेड के पास से हट गई थी। ज़ाक़वान ने भी इसकी जानिब से निगाहें फेरते आंखों पर बाजू रखकर सोने की कोशिश की थी, मगर मासूरा का नाजुक सरापा और शर्मीली मुस्कान से सजा खूबसूरत चेहरा निगाहों के सामने झलमलाता इसकी नींद चुरा कर ले गया था। ज़ाक़वान को शदीद गुस्सा आया था, खुद पर भी और मासूरा पर भी। जब वो इसकी चाहत का तलबगार था तब वो इससे कोसों दूर थी, और अब वो उसके सर पर बिल्कुल सवार हो चुकी थी। इसने सर ऊंचा करते उसे तलाशना चाहा था, जब वो इसे बेड में पर कमर में खुद को छुपाए लेटे नजर आई। ना चाहते हुए भी ज़ाक़वान के होंठों पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। बातें उसकी ज़ौजा मोहतरमा इतनी बड़ी बड़ी कर रही थी, मगर हिम्मत उसके करीब बेड पर सोने की नहीं थी। ज़ाक़वान कुछ देर से घूरता वापस आंखें मूंद गया था। वो जितना भी इनकारी होता, मगर आज इतने दिनों बाद इसे वापस अपने बेडरूम में देख ज़ाक़वान के दिल के किसी कोने में सुकून सा उतर गया था। वो इसकी थी और हमेशा इसी के पास ही रहना था। नावल जारी है।